औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमतम व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। नाज़रीन, आज की वीडियो में मैं आपको दो वज़ाइफ बताऊंगी और वो बहुत पावरफुल और बहुत स्ट्रॉन्ग वज़ाइफ हैं। आप उन वज़ाइफ को जब भी आप करेंगे बग़ैर शक व शुबे के आप करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ आप देखिए कि आपकी दुआएं अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करेंगे उन वज़ाइफ के वसीले से, क्योंकि ये वज़ाइफ अल्लाह ताला के नाम के साथ हैं, अल्लाह ताला के इसमें आज़म के साथ हैं। तो जब भी आप अल्लाह ताला के इसमें आज़म का वास्ता दे के कोई दुआ करते हैं तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो उसमें कोई किसी किस्म की ना की गुंजाइश हो। अल्लाह ताला उनके ऊपर कुन फयकून फरमा देते हैं। ये इतने पावरफुल वज़ाइफ हैं। तो इसलिए जब भी आपने अल्लाह ताला से दुआ करनी है, अगर आप इन कलमात के हवाले से दुआ करते हैं जिसमें कि आपको इसमें आज़म भी मिलेगा आपको, और इसमें अल्लाह ताला के पाकीज़ा नामों का भी ज़िक्र है उसमें। वैसे तो अल्लाह ताला के 99 नाम ही इसमें आज़म हैं, और इसमें आज़म जितनी ज़्यादा रेपिटेशन करेंगे उतनी जल्दी आपकी दुआ कबूल होगी। तो जिस तरह से अल्लाह ताला का जो ज़ाती नाम है अल्लाह, उसमें इसमें आज़म है, और इसी तरह से अल्लाह ताला का जो ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कलमा पाक है उसमें भी इसमें आज़म है, और ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर, उसमें भी इसमें आज़म है। तो आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपको दो कलिमात उनको जब आप मिला के पढ़ेंगे तो फिर आप देखिए इंशाल्लाह उसकी तासीर डबल से ट्रिपल हो जाएगी। ये मैं हमेशा कहती हूँ कि कोई एक लफ्ज़ आपके पास है, कोई एक इस्म आपके पास है, उसकी तासीर डेफिनेटली है, लेकिन अगर उसके साथ आप कोई और इसम मिला देते हैं, इसमें पाक मिला देते हैं तो उसकी तासीर डबल हो जाती है। जैसे वो कहते हैं ना कि एक एक ते दो 11, तो वो वाली बात है, एक एक और दो 11 होते हैं। तो यहाँ पर भी जब आप अल्लाह ताला के दो इसमें पाक को इसमें आज़म को मिलाते हैं तो तासीर डबल ट्रिपल होती है। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर, इसको जब आप इस कलमा के साथ मिला के पढ़ेंगे सुबहान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, यहाँ तक से दो कलिमात जिनमें कि अल्लाह ताला का इसमें आज़म है। एक दफ़ा नहीं, कितनी दफ़ा इनमें इसमें आज़म आया है। तो इन दोनों को जब आप मिला के और आप पढ़ेंगे और कितनी दफ़ा आप पढ़ेंगे और किस वक्त पढ़ेंगे, ये दो चीज़ें भी बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। एक तो होता है कि क्या पढ़ रहे हैं आप, वो चीज़ इंपॉर्टेंट होती है। दूसरा, किस वक्त आप पढ़ रहे हैं, टाइम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। किस वक्त आप पढ़ रहे हैं और किस नीयत से आप पढ़ रहे हैं, किस दिल से आप पढ़ रहे हैं, किस सिचुएशन में आप पढ़ रहे हैं, दैट सिचुएशन इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट। तो ये तीनों चीज़ें जब आप इन पे अमल करेंगे तो अल्लाह ताला आपकी दुआ ज़रूर कबूल करेंगे। अब वो दो कलिमात जो मैंने पहले बताए थे वो, और पढ़ना आपने किस वक्त है, जब भी आपकी रात में किसी वक्त भी आपकी आँख खुलती है। फर्ज किया रात में कोई ज़रूरी नहीं कि आपकी आंख एक दफ़ा सोए तो फिर वैसे ही सोए के सोए रहेंगे। आप डेफिनेटली आपकी कभी ना कभी रात में एक दो दफ़ा आंख खुलती होगी, और जब भी आपकी रात में आंख खुले आप एक करवट, अगर राइट साइड पे करवट पे है तो लेफ़्ट साइड करवट पे हो जाए, अगर लेफ़्ट साइड पे है तो राइट साइड करवट पे हो जाए, करवट को बदल लें, ठीक है। और उस वक्त आपने ये दोनों कलिमात सिर्फ़ और सिर्फ एक दफ़ा पढ़ने हैं, और उसके बाद आपने अल्लाह ताला से दुआ करनी है। और उसमें प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सही बुखारी में भी ये है कि प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस बंदे ने इस तरह उस वक्त दुआ मांगी जब वो सोया हुआ हो और नींद से उसकी आंख खुले, रात का कोई भी पहर हो और उस वक्त नींद से उसकी आंख खुले और वो ये दो कलिमात पढ़े और उसके बाद दुआ करे, तो ये हो सकता नहीं कि अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल ना करे। तो नाज़रीन, ये इसमें मोहर लगी है प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो इसलिए आप इन कलिमात को ज़रूर पढ़ें। और सही बुखारी की ये हदीस है, और सही बुखारी आपको पता है कि कितनी ऑथेंटिक हदीस है उसके अंदर। तो और नाज़रीन, दूसरा जो वजीफ़ा है ये है आयतुल कुर्सी का वजीफ़ा। ये अज़मत के एतबार से सबसे बड़ी आयत है, जबकि तवालत के एतबार से, लेंथ के एतबार से जो बड़ी आयत है वो है आयत मदाइना। नाज़रीन, आप देखिए कि आयतुल कुर्सी जो है इसकी फजीलत इतनी ज़्यादा फजीलत है, इतनी ज़्यादा फजीलत है कि इसमें भी कंफर्म
اس میں اعظم ہے آیت الکرسی میں. اور یہ آیت الکرسی پوری کی پوری جو آیت الکرسی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات و ما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم. اور ناظرین، اس آیت الکرسی کو آپ نے کس وقت پڑھنا ہے اور کب پڑھنا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ آپ ہر فرض نماز کے بعد، اور ناظرین یہ بھی صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ جو بندہ آیت الکرسی کو فرض نماز کے بعد پڑھتا ہے تو اس کے اور جنت کے درمیان میں صرف اور صرف ایک چیز حائل ہوتی ہے، اور وہ ہے اس کی موت. جیسے ہی اس کی موت ہوگی، جیسے اس کی وفات ہوگی، وہ فوراً جنت میں داخل ہو جاتا ہے. تو اس لیے آپ فرض نماز کے بعد تو آیت الکرسی کو ضرور پڑھیں. اور دوسرا یہ ہے کہ آیت الکرسی کو اگر آپ دن میں جتنی دفعہ بھی پڑھ سکیں پڑھ لیں. اگر آپ 11 دفعہ پڑھ لیتے ہیں تو بھی ٹھیک ہے. اگر آپ ایک تسبیح کرتے ہیں روزانہ آیت الکرسی کی، تو آپ دیکھیے کہ آپ کی زندگی ڈے بائی ڈے کیسے چینج ہوتی ہے. ایک واقعہ حضرت عبداللہ بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتاتے ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ ایک رات میں سویا اور میں نے دیکھا کہ میری وفات ہو گئی ہے. خواب میں میں نے دیکھا کہ میری وفات ہو گئی ہے، اور وفات کے بعد جب حساب کتاب ہو گیا تو اس کے بعد مجھے ایک جگہ پہ لے کے آیا گیا جہاں پر 50 دروازے تھے، اور میں ان دروازوں کو دیکھا تو اس کے بعد مجھے کہا گیا کہ اس سے اندر داخل ہو جاؤ. میں جب اندر داخل ہو گیا تو وہاں پہ بہت سارے کمرے تھے، کاؤنٹ کیے تو وہ 175 کمرے تھے. 50 دروازے، 50 دروازوں میں سے ایک دروازے سے جب داخل ہوئے تو دیکھا کہ اس کے آگے جو کمرے تھے وہ 175 کمرے تھے، اور اس میں وہ کہا کہ یہ تمہارا گھر ہے، یہ تمہارے لیے ہے سارا کا سارا. اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ میری آنکھ کھل گئی. اس کے بعد حضرت عبداللہ بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں صبح ہوئی تو میں حضرت ابن سیرین کے پاس چلا گیا، ان سے میں نے اپنے خواب کی تعبیر پوچھی. تو انہوں نے کہا کہ کیا آپ آیت الکرسی کی بہت زیادہ تلاوت کرتے ہیں؟ تو حضرت عبداللہ بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ میں تلاوت کرتا ہوں، آیت الکرسی کی بہت زیادہ تلاوت کرتا ہوں. تو انہوں نے کہا کہ یہ اسی وجہ سے ہے کیونکہ آیت الکرسی کے جو آپ نے 50 دروازے دیکھے ہیں وہ اس کے 50 کلمات ہیں. آیت الکرسی کے 50 کلمات ہیں، اور جو آپ نے 175 جو روم دیکھے ہیں وہ اس کے 175 حروف ہیں آیت الکرسی کے. تو یہ ناظرین آپ دیکھیے کہ آیت الکرسی پڑھنے والے کا کتنا درجہ بلند ہوتا ہے. آیت الکرسی اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے. آیت الکرسی پڑھ کے آپ دل سے، جب آپ 7 دفعہ یا 11 دفعہ آیت الکرسی پڑھ کے، تو دل سے پڑھ کے جب آپ دعا کرتے ہیں تو یقین کیجئے آپ کی دعا اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو آیت الکرسی بہت پسند ہے. اور جو بندہ آیت الکرسی کو پڑھتا ہے اول آخر درود پاک کے ساتھ، تو پھر تو سمجھے کہ اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو کبھی رد کر سکتے ہی نہیں ہیں. تو آپ لوگوں کو زندگی میں کبھی بھی کوئی مشکل پریشانی پیش آتی ہے تو آپ آیت الکرسی کی جان کبھی نہ چھوڑیے. آیت الکرسی کو ضرور اپنا سہارا بنائیے. اور اس کے ساتھ اور جو 2 میں نے سٹارٹ میں بتائے ہیں، جو 2 اس میں اعظم والی آیات جو میں نے بتائی ہیں، ان دونوں کو ملا کے بھی جب آپ پڑھتے ہیں تو اس سے بھی آپ کی دعا قبول ہو جاتی ہے. تو یہ میں نے آج کے ویڈیو میں 2 وظائف آپ کو بتائے ہیں، اور دونوں ہی بہت پاورفل اور بہت اسٹرانگ وظائف ہیں. آپ ان کو اپنے کسی بھی ایک وظیفے کو آپ لے لیں اور اس کو آپ کریں. اور ناظرین ایک اور بات جو کہ ٹپ کی بات ہے کہ کوئی بھی وظیفہ جب آپ کرتے ہیں تو اس کو روٹین میں لے لیجیے، اس کو ضرور آپ کیجئے، اور اس کو آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کی نیتوں کے حال جانتے ہیں. انما الاعمال بالنیات. آپ اگر اس کو 1 دفعہ پڑھتے ہیں، 2 دفعہ پڑھتے ہیں، 1 دن پڑھتے ہیں، 10 دن پڑھتے ہیں، آپ کی نیت یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ میں اس وظیفے کے ذریعے سے ہی میں نے یہ چیز لینی ہے، تو اللہ تعالیٰ وہ چیز ضرور دیتے ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ سے آپ امید رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ ویسا ہے. الحمدللہ میں کبھی بھی زندگی میں اللہ تعالیٰ کے در سے نا امید نہیں ہوئی، نہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کبھی لیٹ ڈاؤن ہونے دیا ہے. میں بہت یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتی ہوں. میں آپ کو ہمیشہ کہتی ہوں کہ مانگنے والے یقین کی بیس پہ بتوں سے بھی لے لیتے ہیں.
تو ہم اپنے اللہ پاک سے یقین کی بیس پہ نہیں لے سکتے. ہمیں اپنے اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر اتنی بے یقینی کیوں ہے؟ ہمیں اللہ تعالیٰ کی آیات کے اوپر اتنی بے یقینی کیوں ہے کہ پتہ نہیں اس آیت سے فائدہ ہوگا کہ نہیں، یہ آیت کو چھوڑو یہ آیت پڑھ لو، اس سے فائدہ ہوگا کہ نہیں، اس کو چھوڑو دوسری کو پڑھ لو. جو بھی آپ ایک آیت کو پڑھتے ہیں، ایک آیت کو لیتے ہیں، اس کی پکڑ لیں، اس کو جان پکڑ لیں اس کی، اور اس کے بعد اسی سے انشاءاللہ تعالیٰ العزیز اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات کو ضرور دور کریں گے، اور آپ کو کامیابیوں کے راستے آپ کے آگے کھلتے جائیں گے. اور اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہوں گی. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو میری جو باتیں ہوتی ہیں، کیونکہ جو وظائف ہیں وہ تو بتاتی ہوں، اصل میرا مقصد ہوتا ہے کہ آپ کو ان چیزوں سے اللہ تعالیٰ کی ذات سے اویئر کرنا، اللہ تعالیٰ کے کلمات سے، اللہ تعالیٰ کی جو قرآن پاک ہے وہ اللہ تعالیٰ کی باتیں ہیں. کہتے ہیں کہ اگر آپ کا اللہ تعالیٰ سے باتیں کرنے کا دل کرے تو آپ نماز پڑھو، اگر اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ کی باتیں سننے کا دل کرے تو آپ قرآن پاک پڑھو. تو ناظرین اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.